साहिल अदीम बैठा था ना सामने, मैं होता तो मैं कहता भाई ये छोड़ो, सामने बिठाएं जी, हमारे मुफ्ती साहब आ जाएंगे। इधर तो बड़ा मैं हुआ ना, तुम भी अपना बड़ा लॉन्च करो, मुफ्ती मुनीर साहब को निकाले। एक केड़ा इतना नेक आदमी है, नमाज नहीं पढ़ता ते बातां करता रहता है। केड़ियां बातां? मनु जियारत कराओ ऐसे बंदे दी। आप सामने आए फिर बात बोलते हुए अच्छे लगेंगे, क्योंकि आप डरते हैं। ये धमकियां, इससे नहीं डरते आप, गालम गलौज होगी, इससे नहीं डरते आप। फिर आप क्यों नहीं आते सामने? रब्बानी साहब ने आपके लिए पूरा प्रोटोकॉल दिया था, ठीक है, फिर भी नहीं आए, आप भाग गए। कीचड़ में अगर पत्थर फेंकेंगे तो कीचड़ हमारे ऊपर ही आएगी। और अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी ज़ैब और मेरे साथ मौजूद हैं कामरान अली। वीडियो सुनिएगा, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा। आते हैं फिर आपसे बात करते हैं। अब वो तो साहिल अदीम बैठा था ना सामने, मैं होता तो मैं कहता भाई ये छोड़ो इसको, तू बता के ये तुम्हारे आला हजरत ने जो ये वहाबियों के खुदा को ये जो नंगी गालियां दी हैं, या फिर आए दिन वो तमाशा लगाएंगे जी, 1 to 1 सामने बिठाएं जी, हमारे मुफ्ती साहब आ जाएंगे। ये देखा है, ये 1 to 1 जो हुआ है ये साहिल अदीम साहब का और वो जो एक कोई आलिम दीन थे बरेलवी, जाती धमकियां दी गई हैं, तू बाहर निकल, मैं तेनों पूछना वा, मैं इत्थे भी ते पीछे बाहर निकल के भी पूछांगा। वो भी उनको आगे से ये बात कर रहे हैं। ये होता है भाई 1 to 1 का नतीजा, कुछ रिजल्ट नहीं निकलता। भाई हमने भी अवाम की अदालत में अपना मुकदमा रखा है, अवाम आपकी है, हमारी नहीं है। आप अपनी अवाम को सेटिस्फाई कर लो, तो मुकदमा अवाम की अदालत में रखना है, उसी का फायदा है। वरना तो ये लड़ाई झगड़ा होगा, धमकियां लगेंगी, एक दूसरे को बात पकड़ लेंगे। भाई वो साहिल अदीम ने एक बात, यानी एक इल्जामी बात के तौर पे की कि तुमने अपने बड़ों को, पॉलिटिकल लीडर्स को खुदा बनाया हुआ है। उसने आलिम ने कहा जी आपने खुदा कह दिया इसको। ये है इनका लेवल, इनके साथ आप इल्मी बात करेंगे, आपने खुदा कह दिया है, तो लिहाजा इनके साथ 1 to 1 बैठने का कोई फायदा ही नहीं है। पब्लिक की अदालत में अपना मुकदमा रखें, जवाब भी जिसने देना है पब्लिक की अदालत में। और मेरी तरफ इन्होंने बार बार गलत चीजें मंसूब की जी, इंजीनियर साहब हमारे उलमा को चैलेंज करता है और जब फिर हमारे उलमा पहुंचते हैं तो भाग जाता है। मैंने आज तक तुम्हारे उलमा को नहीं कहा कि मेरे साथ आके मुनाजरा करो, मैंने क्यों कहना है? मैंने तो ये कहा कि चैलेंज है, अपनी पब्लिक को सेटिस्फाई करो। फिर भी जब तुम लोगों ने जोर लगाया तो मैंने रिबटल में ये बात की, बाद स्टूडेंट्स को भी ये वसवसा आ गया कि शायद इसका कोई फायदा है, और कुछ इन्होंने प्रोपेगेंडा किया, तो मैंने कहा ठीक है, हम बैठने के लिए तैयार हैं, लेकिन छोटे तो तुम्हारे लाखों की तादाद में। और फिर भी मैंने कहा था अच्छा तुम्हें है ना, तो फिर इधर तो बड़ा मैं हुआ ना, तुम भी अपना बड़ा लॉन्च करो। ये नहीं हो सकता ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम का मुकाबला जो है वो जेलम के मशीन मल्ले की टीम के साथ होगा, वो पाकिस्तान की टीम के साथ होगा, तो लाओ बड़ा। और ये भी तुम्हारी ख्वाहिश पे, मुझे वल्ला कोई ख्वाहिश नहीं है, मुझे क्यों ख्वाहिश होगी? मैंने कहा था मैं इधर बैठाऊंगा, खुद कदमों में बैठूंगा। बरेलवियों को शौक है, मुफ्ती मुनीर साहब को निकाले, यहां बैठे, एक इतवार को यहां बैठे, अगला जुम्मा मैं उनकी मस्जिद में पढ़ा के उनकी अवाम के सामने मुकदमा रखता हूं और लाइव चले। लेकिन किसी बड़े मुफ्ती ने मेरे ऊपर कोई कुफर का फतवा, इस तरह की कोई चीज नहीं लगाई है। जी कामरान साहब, आपने वीडियो क्लिप सुना, क्या कहेंगे आप इंजीनियर साहब को आज? यार पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि इन्होंने क्या बात बोली है, आपने सुनी कि साहिल अदीम साहब और वहाँ और मैं होता, तो ये बात जो इन्होंने की है कि मैं नहीं आना चाहता, और ये पहली बात तो ये कर नहीं सकते थे इस बात पे बात, क्योंकि ये खुद सामने नहीं आते, मुनाजरा नहीं करते। आप सामने आए फिर बात बोलते हुए अच्छे लगेंगे, क्योंकि आप डरते हैं। ये धमकियां, इससे नहीं डरते आप वहाँ पे गालम गलौज होगी, इससे नहीं डरते आप। इससे तो मैं मान ही नहीं सकता कि आप डरे, क्योंकि आपके पास पब्लिक आपने हिप्नोटाइज इतनी की हुई है कि आपके साथ खड़ी है, तो फिर आप क्यों नहीं आते सामने? अच्छा, यहाँ पे मैं ऐड कर दूँ कुछ कि रब्बानी साहब ने आपके लिए पूरा प्रोटोकॉल दिया था, ठीक है, कि आपके गार्ड्स आपके साथ होंगे, अगर आप चाहेंगे तो आप अपनी सिक्योरिटी लेकर आ जाएं, नहीं तो हम आपको पुलिस प्रोटोकॉल पेश करेंगे। स्टूडियो के अंदर जहां आप बैठे होगे, बैक पे आपके गार्ड्स होंगे, पूरा प्रोटोकॉल आपको दिया था कि आप बैठें। कुछ भी ऐसी नाखुशगवार वाक़या पेश आया या कुछ भी ऐसा हुआ मसला, तो मैं और मेरा चैनल जिम्मेदार होगा, हम लिख के देने के लिए तैयार हैं, उन्होंने कहा। लेकिन फिर भी नहीं आए, आप भाग गए। ये तो मुनाजरा करता है, अगला नहीं करता। अच्छा, एक बात और ये भी है कि आपने सुना होगा शायद, उन्होंने बोला कि मुझे किसी बड़े आलिम ने फतवा नहीं लगाया। क्यों नहीं लगाया, अब मैं आपको बताऊं। उन लोगों ने इस वजह से फतवा नहीं लगाया, उनको पता है कि कीचड़ में अगर पत्थर फेंकेंगे तो कीचड़ हमारे ऊपर ही आएगी, और वो इसलिए कि आप पर लगाएं फतवा और उसके बाद आप सिर्फ वीडियो में बोल के चुप हो जाते हैं।
اور بعد میں جو ہے نا وہ ریئیکشن نہیں دیتے, کیونکہ وہ ریئیکشن یوں نہیں دیتے کیونکہ ان کی زبان ایسی نہیں ہے, صحیح ہے وہ, اور آپ سامنے کرتے نہیں ہیں, صحیح, آپ سامنا کریں اور سامنا آپ کھولیں, آپ مناظرہ کھولیں, دیکھیں اگر وہ نہ آئے, کوئی بڑا بڑا عالم نہ آ کے آپ کے پاس بیٹھے, آپ کے تو 4 چاند لگ جائیں گے, اور آپ جتنی ابھی چھوٹی سی مشہوری آپ لے کے بیٹھے ہیں اور چھوٹے سے ڈالر لے کے بیٹھے ہیں, آپ کے ڈالر بھی بڑھ جائیں گے اور آپ کی مشہوری بھی بڑھ جائے گی, اور آپ کو جوتے بھی اتنے ہی پڑیں گے, گالیاں بھی اتنی ہی پڑیں گی, آپ کے اسٹوڈنٹ بھی آپ سے باغی ہو جائیں گے, ایسا ہی ہوگا آگے جا کے. لیکن جب آپ مناظرہ کھولیں گے کسی سے, اور رہی بات, آپ نے ایک اور بات بولی کہ میرے کو کوئی بڑا جو نا آپ بڑا کوئی مفتی لے کے آؤ, مطلب جیسے آپ مفتی منیب الرحمان کا زیادہ نام لیتے ہیں کہ ان جیسے کو لے کے آؤ تو مناظرہ کروں گا. اب اس پہ پہلے تو آپ رائے دیں اپنی. دیکھیں آپ کی, میں تو سمجھتا ہوں کہ آپ کو اتنا امپورٹنس ہی نہیں دیتے کہ آپ سے آ کے کوئی مناظرہ کرے, فرسٹ ورڈ, ٹھیک ہے. اور جنہیں کے بارے میں آپ غلاظت نکالتے ہیں وہ لوگ آپ سے جب مناظرہ کرنے آتے ہیں علماء کرام, تو آپ باہر سے ان کو ہری جھنڈی دکھا دیتے ہیں, ٹاٹا بائے بائے. تو یہ کون سا توق ہے؟ اگر آپ ان کے بارے میں گالم گلوچ کرتے ہیں تو بیٹھ کے بات تو کرو, ٹھیک ہے, ٹیبل ٹاک کرو, بیٹھو, اس پہ کوئی نتیجہ نکلے. آپ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں, آن لائن آپ آتے ہیں تو مجھے ٹائم دیں 20 منٹ آپ لے جاتے ہیں, اور آئیں بائیں شائیں فلانا ڈمکانا, اور آپ کے خلاف جو بات آتی ہے وہ بات کرے گا تو آپ اس کی بات میں چیخنے لگ جاتے ہیں, چلانے لگ جاتے ہیں. بہترین مثال آپ کو دی ہے ابھی رمضان کے آخری عشرہ میں ربانی صاحب نے اپنے جو چینل ہے, میں چینل کا نام نہیں لوں گا, اس پر کہا, حنیف قریشی صاحب بھی ادھر موجود ہیں اور وہاں کے جو ڈائریکٹر ہیں ان سے بات ہوئی, انہوں نے بھی کہا کہ ہم آپ کو پروٹوکول دینے کے لیے تیار ہیں, پولیس سیکیورٹی ہو, آپ کو اساسی ادارے کی سیکیورٹی تک دیں گے, آپ آئیں تو صحیح, آپ کو ہم لکھ کر دیں گے کہ یہاں پر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تو اس کے ذمہ دار ہم ہیں, ہمارا چینل ہے. جب ہر چیز کی ذمہ داری لے لی تو پھر آپ کو آنا چاہیے. پھر بھی آپ نہیں آئے کراچی, آپ کے لیے ہر چیز تیار تھی, آپ کو بیڈ لگایا گیا تھا, آپ وہاں پہ سکون کریں, کھانے کے لیے آپ کے لیے الگ روم دیا گیا تھا کہ کوئی انٹرفیئر نہ ہو, اور جو ملازم ہیں ان کو بھی ایک حدود تک رکھا گیا تھا کہ کوئی آپ کے قریب نہ پہنچ سکے, یعنی پرائم منسٹر والا آپ کا لیول دیا گیا تھا, پروٹوکول آپ کو دیا جا رہا تھا. آپ بھاگ گئے کیونکہ آپ فیس نہیں کر سکتے, کیونکہ سچا انسان جو ہوتا ہے وہ فیس کرتا ہے, جھوٹے کا کام یہی ہوتا ہے, اور جھوٹا کی پہچان بھی یہی ہوتی ہے کہ وہ بھاگ جاتا ہے. اچھا ایک بات انہوں نے یہ فرمائی کہ جو ہے نا میں کسی چھوٹے سے مناظرہ نہیں کرتا نا, بڑا کو لے کے آؤ. تو بھائی میرا آپ کے لیے مشورہ یہ ہے کہ چھوٹوں کی بات بھی نہ کیا کرے نا پھر آپ, کیونکہ میں یہ مانتا ہوں کہ جب آپ چھوٹوں کو بولو گے نا تو چھوٹا تو بولے گا بھائی تو سامنے بیٹھ کے بات کر, تو جب آپ سامنے بیٹھ کے بات نہیں کرتے تو پھر ان کی بات بھی نہ لائے کرے نا بیچ میں. آپ چھوٹوں کو رگڑنا چھوڑ دیں اور چھوٹے پھر بولنا مناظرہ کا ہی چھوڑ دیں گے, کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب آپ ان کو بولو گے تو بولے گا فیس کر لے بھائی آگے, آپ فیس نہیں کرتے. تو جناب ہماری آپ سے گزارش یہی ہے, معتبانہ گزارش ہے, کہ آپ جب چھوٹوں کی بات کرتے ہیں تو چھوٹے بولتے ہیں, پھر ظاہر ہے آپ کے لیے وہ چھوٹے ہیں, ہمارے لیے تو بڑے ہی ہیں, کیونکہ وہ دین جانتے ہیں ہم سے بہتر اور آپ سے بھی بہتر شاید, کیونکہ آپ جو دین لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں نا آپ کی زبان کی وجہ سے, ہم اس دین کو یوں تسلیم نہیں کرتے. دیکھو جو بات آپ کی رائٹ ہوگی ہم اس پہ لبیک کہتے ہیں, لیکن جب آپ غلط زبان غلط بات یوز کرتے ہیں, ایک مثال لے لو, ان کے بعد ایک پرچی آئی تھی بہو کے لیے, وہ ویڈیو بھی چلا دیتے ہیں جناب, دیکھیں آپ وہ ویڈیو. بندہ اگر نمازی نہیں تو کیا اس کی باقی باتیں قبول ہوں گی؟ ایک کیڑا اتنا نیک آدمی ہے نماز نہیں پڑھتا تے باتاں کرتا رہتا ہے, کیڑیاں باتاں؟ منو زیارت کراؤ ایسے بندے دی. ہاں تو سنی آپ نے, آپ کا جو سمجھانے کا, اس نے اگلے نے نماز کی تو پوچھا تھا آپ کو, انہوں نے پوچھا, ظاہر ہے آپ سے نہیں پوچھے گا, تو اگر وہ آپ کو علی مانتا ہے, آپ کو امام مانتا ہے, تو کس سے پوچھے گا؟ وہ آپ سے پوچھے گا نا. تو آپ اس کو ایک طریقہ کار سے, جیسے بعد میں جواب دیا آپ نے, وہ جواب دے دیتے سیدھے سیدھے. بالکل آپ نے شروع میں تو پہلا کیڑا بندہ ہے, سامنے لے کے آؤ, سامنے پیش کرو, تو ایسے ذلیل کر کے جوتے مار کے آپ اس کو, مطلب کیا چاہ رہے ہیں آپ اس کی تذلیل کر رہے ہیں, اس کو ذلیل کر رہے ہیں. کیوں تذلیل کر رہے ہیں بھائی اس کی؟ آپ سمجھائیں اس کو, آپ کے پیار کی بات مانے گا وہ؟
بالکل مانے گا اس کو پیار سے, کیونکہ وہ آپ سے محبت کرتا ہے, جبھی تو آپ کے سامنے پرچی پیش کی اس نے. آپ وہ یہ بیچ میں جو باتیں کرتے ہیں نا کیڑا بندہ, یہ مسالہ آپ لگاتے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں, اور یہ بڑھاتے ہیں اپنی سامنے جو بیوقوف بیٹھے ہوئے ہیں نا آپ کے اسٹوڈنٹ, یہ سارا تماشا ہوتا ہے چینل کے لیے. یہ آپ کا چینل جو ہے نا اس کے لیے سارا تماشا آپ کریں. وہ پرچی اتنی سی تھی, آپ سیدھا سے جواب دیتے, سیدھا جواب دیتے تو کون سنتا, ظاہر سی بات وہی آ گئی نا. اب اس بندے کے دل میں بھی یہ آیا ہوگا کہ یار پہلے تو انہوں نے جوتے مارے, ذلیل کرا, اور بعد میں سمجھا رہے. ہاں تو یار تمہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا دین یہ نہیں سکھاتا ہمیں. بہرحال اسکرپٹ کرائکر بھی ان کو زبردست طریقے سے چلا رہا ہے, اور یہ بہترین, اب تو ان کو پریکٹس ہو گئے 12-14 سال سے یہ اپنا یوٹیوب چینل رن کر رہے ہیں. اور مزید ویڈیوز کے لیے یہیں تک یہ میرے خیال سے بات کرنا بہت ہے, ویڈیو لمبی ہو جائے گی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کے NZ پوڈکاسٹ کو لائک کریں, سبسکرائب کریں.